बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ी न्यूज़ कि अली अमीन गंडापुर साहब ने जो KP असम्बली के अंदर तकरीर की थी वो झूठ का पलंदा साबित हुई। और अब ये साबित हो गया कि अली अमीन गंडापुर जो है वो कंप्रोमाइज़ हैं और उन्होंने इमरान खान से धोखा किया है। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, ये मैं आपको दलील के साथ रखता हूँ। सबसे पहले नाज़रीन, आज जो महकमा दाखिला पंजाब है उसने एक ख़त लिखा और वो ख़त जो है 190 मिलियन पाउंड केस की जो समाअत कर रहे थे नासिर जवेद राना जज साहब, उनके सामने गया और उसमें लिखा हुआ था कि थ्रेट अलर्ट है, सिक्योरिटी के ख़तरा है। और क्योंकि SCO हो रही है, शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस, और इस दौरान जो थ्रेट अलर्ट है अडयाला जेल के अंदर मुलाकातों पर पाबंदी लगाई जाए। तो जो जज थे नासिर जवेद राना साहब, उन्होंने इस दरख्वास्त यानी आज ये दरख्वास्त दायर हुई है, लेकिन जो इमरान खान के वकला की एक जो मेंबर हैं खालदा आयशा खालिद साहबा, वो बता रही हैं कि हमें रात ही जो है वो फ़ोन कर दिया गया था कि 190 मिलियन पाउंड केस की जो समाअत है वो अडयाला जेल में नहीं होगी बल्कि ATC में होगी, यानी कि जो जुडिशल कम्प्लेक्स के अंदर अदालत मौजूद है उसके अंदर समाअत होगी। यानी क्या कहा गया कि अडयाला जेल के अंदर समाअत नहीं होगी, क्योंकि अगर अडयाला जेल के अंदर समाअत रखते वो तो फिर वकला ने भी इमरान खान से मुलाकात करनी थी, सहाफ़ियों ने भी इमरान खान से मुलाकात करनी थी, और भी लोगों ने मुलाकात करनी थी, और फिर इमरान खान का जो अली अमीन गंडापुर साहब के मुतल्लिक मौक़िफ़ था वो बाहर आ जाना था। इसलिए कहा गया कि इसकी समाअत जो है वो ATC में होगी, और ATC में समाअत जहाँ भी होती है उसमें मुल्ज़म का होना ज़रूरी है। अब इमरान खान को अडयाला से निकाल कर ATC में तो पेश नहीं करना था। इस हवाले से अब क्या किया गया कि 190 मिलियन पाउंड केस जो कि नासिर जवेद राना साहब चला रहे थे, उन्होंने उसकी समाअत जो है वो 12 दिन के लिए मुलतवी कर दी। अब इसकी समाअत 19 अक्टूबर को होगी। जी हाँ नाज़रीन, ये आप सही सुन रहे हैं, 19 अक्टूबर को होगी। अब यही जो ATC के जज हैं, जब अदालतों की छुट्टियाँ थी तो उस छुट्टियों के दरमियान इमरान खान के वकला कहते रहे कि इस समाअत को आप 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दें, लेकिन नासिर जवेद राना साहब को इस जो केस की समाअत मुकम्मल करने की इतनी जल्दी थी कि उस दौरान गर्मियों की छुट्टियां जजेस की भी कैंसिल की गई, अदालती जो स्टाफ है उसकी गर्मियों की छुट्टियां भी कैंसिल की गई, और वो बड़ी तेज़ी के साथ और जल्दी में ये केस चला रहे थे। और वो कह रहे थे कि अगर यानी इमरान खान के वकील किसी दिन पेश नहीं होते थे तो नासिर जवेद राना साहब कहते थे कि मैं इसके ऊपर सरकारी वकील कर लूँगा और मैं इस केस को ख़त्म करना चाहता हूँ। यानी एक तरफ इतनी जल्दी और दूसरी तरफ आज देखें कि जनाब सभा जो है 12 दिन के लिए मुलतवी हो गई। अब इससे क्या ज़ाहिर हुआ, और फिर जब ये दरख्वास्त आई महकमा दाखिला की तरफ से तो इसके ऊपर जो जज साहब हैं उन्होंने इमरान खान से मुलाकातों पर भी पाबंदी आयद कर दी। जी हाँ नाज़रीन, एक तो अडयाला जेल के अंदर आज समाअत नहीं हुई, कोई सहाफ़ी नहीं जा सकता, और अब मुलाकातों पर भी पाबंदी है कि इमरान खान के वकला जो हैं वो भी उनसे मुलाकात नहीं कर सकते, कोई सहाफ़ी उनसे मुलाकात नहीं कर सकता। और एक दिन हफ्ते में रखा गया था फैमिली की मुलाकात का, तो अब इमरान खान की फैमिली भी उनसे मुलाकात नहीं कर सकती 19 अक्टूबर तक। अब आपको ये बात क्लियर तौर पे समझ आ गई कि इमरान खान से मुलाकात क्यों नहीं करने दी जा रही और क्यों जनाब ATC में समाअत रखी गई और क्यों ये सारा कुछ किया गया। तो इसका सिर्फ एक ही वजह थी कि अली अमीन गंडापुर ने जो रात कहानी सुनाई थी KP के असम्बली के अंदर, उसके ऊपर क्योंकि इमरान खान का मौक़िफ़ आ जाना था, इमरान खान ने बता देना था, क्योंकि कुछ लोगों ने कहा था कि अली अमीन गंडापुर की इमरान खान से मुलाकात हुई है, तो वो भी इमरान खान का सारा मौक़िफ़ सामने आ जाना था। अब अली अमीन गंडापुर साहब के झूठ, एक तो ये जो हुकूमत के इक़दामात है यानी अली अमीन गंडापुर और इस्टेब्लिशमेंट का जो गठजोड़ है, एक तो इससे ज़ाहिर हो गया कि अली अमीन गंडापुर साहब जब वहाँ से निकले थे
تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی تو کہا ہوگا نا کہ آپ مجھے بھیج تو رہے ہیں تو صبح عمران خان کا موقع بھی آ جانا ہے، تو پھر میرا کیا بنے گا؟ تو اسٹیبلشمنٹ نے انہیں کہا کہ آپ جائیں، بے فکر ہو جائیں، عمران خان کا کوئی موقف نہیں آئے گا۔ اب علی امین گنڈا پور صاحب نے جو اپنی تقریر کی اس حوالے سے بھی میں 2-3 اہم باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے۔ اس میں پہلی بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں کے پی ہاؤس میں رہا اور آئی جی جو ہے مجھے ڈھونڈتا رہا اور میں اس کو ملا نہیں۔ چھوٹا سا کے پی ہاؤس ہے، اس میں علی امین گنڈا پور صاحب کو کیوں نہیں کوئی ڈھونڈ سکا؟ پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی تقریر کے اندر، حالانکہ وہاں پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے، رینجر گھسی تھی، اس نے دروازے توڑے تھے، علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ وہ دروازے توڑے گئے، تو وہ کہتے ہیں آئی جی نے توڑے، آئی جی پر میں کیس کروں گا، آئی جی پر میں یہ کروں گا، میں آئی جی پر وہ کروں گا۔ حالانکہ ناظرین پھر ایک اور اہم بات، علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ میں خود چھپا رہا اور چھپا کے جناب وہ یکدم اسمبلی کے اندر پہنچ گیا۔ چلو پہلی بات ہے کہ کے پی ہاؤس سے وہ نکلے اور کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، چلو یہ بھی مان لیا کہ وہ نکل آئیں گے ہوں گے۔ پھر دوسری بات ہے کہ جب وہ یعنی اسلام آباد کی حدود سے نکل آئے ہوں گے، ثوابی آ گئے ہوں گے، تو وہ کسی کو ٹیلی فون تو کر سکتے تھے نا، یعنی کہ جب تک وہ اسمبلی کے اندر نہیں آئے تھے اسمبلی اراکین کو پتہ ہی نہیں تھا کہ علی امین گنڈا پور کہاں ہے، یعنی ان کو کسی کا بھی نمبر یاد نہیں تھا، ان کو اپنے بھائی فیصل امین صاحب کا بھی نمبر یاد نہیں تھا جس پر وہ اطلاع دے دیتے کہ جی میں آ رہا ہوں۔ اس کا مطلب وہ آیا نہیں ہے بلکہ ان کو چھوڑا گیا ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی گاڑیاں ہی انہیں چھوڑ کے گئی ہیں۔ تو یہ بات ہوگی۔ پھر علی امین گنڈا پور صاحب جو تقریر کر رہے تھے، اس سے پہلے جتنی بھی تقریر اسمبلی کے اندر ہوئی، کے پی کی اسمبلی کے اندر، وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بہت زبردست تقریر ہو رہی تھی، باقاعدہ طور پر فوجی اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کر، اور کہا جا رہا تھا کہ ہماری لڑائی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، بلکہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہمیں جو ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کو لڑا کر خود حکمرانی کرتی ہے، تو اب ہم نے پی ڈی ایم سے لڑائی نہیں کرنی بلکہ ہماری ڈائریکٹ جو لڑائی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہے۔ اتنی سخت تقریر ہو رہی ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب نے آ کر کہیں بھی صرف ایک دفعہ انہوں نے رینجر کا نام لیا، کسی کا بھی نام نہیں لیا، کسی ادارے کا نام نہیں لیا، کسی کو بھی نہیں کہا، کچھ بھی نہیں کہا۔ اور اس کے اوپر نہ صرف جو کے پی اسمبلی کے اراکین ہیں وہ بھی مطمئن دکھائی نہیں دے رہے تھے، علی امین گنڈا پور کی اس کمزور کہانی پر کوئی بھی مطمئن نہیں دکھائی دے رہا تھا، وہ بھی پریشان تھے۔ پھر علی امین گنڈا پور صاحب کی جو تقریر تھی، اس سے پہلے کے پی اسمبلی میں جتنی بھی تقریریں ہوتی تھیں کوئی بھی ٹی وی چینل نہیں دکھا رہا تھا، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے تقریر کی تو سارے ٹی وی چینل، جیو، دنیا، ایئر، ساروں نے لائیو دکھائی۔ کیوں دکھائی؟ یہ بھی تو سوال ہے نا، کس نے انہیں کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی تقریر لائیو دکھائی جائے؟ اس سوال کا بھی جواب علی امین گنڈا پور صاحب کو دینا پڑے گا نا۔ پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے جو 26 نمبر چنگی سے ٹرن لیا تھا، اور پھر وہ جب پہنچ گئے تھے ڈی چوک کے قریب، تو وہ ڈی چوک کیوں نہیں گئے تھے؟ وہاں پر جو نہکتے لوگ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ وہاں پر شیل کھا رہے تھے، وہ پولیس کے ظلم کا جو ہے مقابلہ کر رہے تھے، رینجر کے ظلم کا مقابلہ کر رہے تھے۔ علی امین گنڈا پور صاحب یعنی 2 دن غائب رہے، انہوں نے اپنے ورکرز کا نہیں پوچھا، انہوں نے اپنے ورکرز کے لیے کوئی بات نہیں کی، اور وہ ان کو ڈنڈا کھاتے ہوئے نہکتا چھوڑ کر وہ جناب پہنچ گئے کے پی کے اسمبلی کے اندر۔ تو اب جو ہے عمران خان صاحب کے موقف کا انتظار ہے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے آتا ہے۔ پی ٹی آئی کی جو سیاسی کمیٹی ہے اس نے کہا کہ اب احتجاج جاری رکھیں گے، لیکن احتجاج کو لیڈ کون کرے گا؟ نہکتے ورکر ہیں، ابھی بھی تھوڑی تھوڑی تعداد میں موجود ہے، لیکن پی ٹی آئی کے جو خاص طور پہ لیڈرشپ ہے وہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ تو اب یہ جو علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا ہے، اس سے پاکستان تحریک انصاف کے نیریٹو کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ پی ٹی آئی کا ورکر جو ہے وہ اس کا ڈی موٹیویٹ ہوا ہے، پی ٹی آئی کے ورکر کا حوصلہ ٹوٹا ہے، کیونکہ جب علی امین گنڈا پور صاحب جو اس احتجاج کو لیڈ کر رہے تھے انہوں نے کمپرومائز کر لیا، تو پھر پی ٹی آئی کا ورکر کیسے ٹوٹا؟ لیکن پھر بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے اسے نہ کسی علی امین گنڈا پور کی ضرورت ہے، نہ اسے اسد کیسر کی ضرورت ہے، نہ اسے شہریار افریدی کی ضرورت ہے، نہ اسے شیخ وقاص اکرم کی ضرورت ہے۔ وہ عمران خان کے لیے نکلتا ہے اور وہ عمران خان کے لیے ہی نکلتا رہے گا، لیکن علی امین گنڈا پور نے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑا سیٹ بیک اور بہت بڑا نقصان پہنچایا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔